انسان کو جو کام بہت مشکل لگتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے وہ بہت آسان ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے ایک کن کے منتظر ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب وہ کن فرما دیتے ہیں تو دیر بھی نہیں لگتی، وہ کام چٹکیوں میں ہو جاتے ہیں۔ یقین کریں وسیلے ایسی ایسی جگہوں سے بنتے ہیں کہ انسان کی سوچ حیران ہو جاتی ہے کہ یہ وسیلہ کہاں سے بن گیا، یہ مدد کہاں سے آ گئی۔ تو اسی طرح سے جو چیزیں انسان کے لیے مشکل ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ایک کن کی منتظر ہیں۔ دعا جو ہے وہ لازمی ہے تاکہ ہماری مشکلیں آسان ہو سکیں، اللہ کی نگاہ کرم ہم پہ ہو سکے، مجھ پہ ہو سکے، ہم سب پہ ہو سکے۔ اور اس کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ یہ دعا کو کس طرح سے ہم نے کرنا ہے اور کیا چیز ہم نے اختیار کرنی ہے جس سے ہماری دعا میں اثر آنا شروع ہو جائے۔ دعا کے 3 درجات ہوتے ہیں۔ جو چیز ہمیں نہیں ملتی نا اس کی جگہ ہمیں کچھ اور بہترین ملنا ہوتا ہے، کچھ اور بہترین عطا ہونا ہوتا ہے، اور کچھ دعاؤں کے قبولیت میں ابھی ٹائم ہوتا ہے، جب وہ وقت آتا ہے تو وہ قبول ہو جاتی ہیں۔ استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیں، استغفار کرنا شروع کر دیں، آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آہستہ آہستہ استغفار کی تعداد کو بڑھاتے جائیں۔ استغفار پڑھنے کی کوئی حد نہیں ہے، جتنا آپ پڑھ سکیں، جس ٹائم آپ پڑھ سکیں پڑھتے جائیں۔ آپ پہ اللہ کی رحمتیں ہونا شروع ہو جائیں گی، اللہ کا کرم ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کی دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جو چیزیں آپ کے لیے بہتر ہیں وہ آپ کی زندگی میں آنا شروع ہو جائیں گی، جو چیزیں آپ کے لیے بہتر نہیں ہیں آٹومیٹک آپ سے دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک دفعہ آپ پڑھنا شروع کریں، آپ کو اس کو چھوڑنے کا دل ہی نہیں کرے گا۔ میں نے اس کو اس طرح سے شروع کیا تھا، اس میں کوئی قید نہیں ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ ہر وقت پڑھ سکتے ہیں۔ سونے کے لیے رات کو لیٹے یا نیند نہیں آ رہی، استغفار پڑھنا شروع کر دیں اور اس کو لاتعداد پڑھیں۔ جب اللہ تعالیٰ ہمیں محنتیں لاتعداد دیتے ہیں تو ہم بھی شکر لاتعداد کریں، استغفار لاتعداد کریں۔ ایک تسبیح ساتھ الحمدللہ کی بھی ضرور پڑھیں۔ اللہ کی ہماری اوپر دی ہوئی نعمتوں کا شکر ضرور ادا کریں۔ استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، آپ کی سارے رکے ہوئے کام ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کا ہر مقصد پورا ہونا شروع ہو جائے گا۔